میرے پیارے اسلامی ہیرا کے سامعین، جنت کے پاکیزہ مٹی پر درخت لگانا چاہتے ہیں تو یہ کلمات پڑھیے، سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر۔ حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میں شب معراج میں حضرت ابراہیم علیہ السلام سے ملا تو انہوں نے فرمایا کہ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم میری طرف سے اپنی امت کو سلام کہہ دیجئے گا اور بتا دیجئے گا کہ جنت کی مٹی بڑی پاکیزہ ہے اور اس کا پانی بڑا میٹھا ہے اور وہ ایک وسیع میدان ہے کہ جو شخص جنت میں اپنا درخت لگوانا چاہتے ہیں وہ خوب دل سے پڑھے سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔